نظریات پر حملہ جب ہوتا ہے تو پھر بندے کو یہ بھی ذہن میں نہیں رہتا کہ میرا نقصان ہو رہا ہے. کمزور ہونا اتنا بڑا مسئلہ نہیں جتنا بڑا مسئلہ بے خبر ہونا ہے. کمزور بہت بندہ ہو اٹھ بھی نہ سکے پوری طرح, اسے پتا چل جائے کہ سانپ آ گیا ہے, شیر آ گیا ہے یا چھت گرنے والی ہے, تو وہ بیچارہ کوئی کوشش کر کے اپنے آپ کو رگڑ کے سائڈ پہ کر لے گا. لیکن طاقتور بھی ہو اور بے خبر ہو تو پھر چھت گرے گی تو نہیں بچے گا. جب نظریہ ڈیمیج ہو جائے تو پھر پتہ ہی نہیں چلتا دشمن کون ہے دوست کون ہے, پھر نقصان سے بچنا بڑا مشکل ہے. تو ہم نظریے کے استحکام کے لیے 21 مارچ کو آل پاکستان سنی کانفرنس منعقد کر رہے ہیں. کبھی قیام پاکستان سے پہلے پاکستان کے قیام کی تحریک کو حتمی لائحہ عمل میں داخل کرنے کے لیے ہمارے بڑوں نے بنارس کے اندر, بھارت کا ایریا ہے اب جو شمار ہوتا, آل انڈیا سنی کانفرنس بنارس, ہزاروں علماء و مشائخ اہل سنت نے اس دن یہ عہد کیا تھا کہ اگر قائد اعظم محمد علی جناح کسی بیس پر بطور فرض اس مطالبہ سے ہٹ بھی گئے تو ہم پھر بھی پاکستان بنا کے دم لیں گے. اسی تسلسل میں ہم یہ آل پاکستان سنی کانفرنس کر رہے ہیں کہ وہ ٹو نیشن تھیوری نظریہ پاکستان محفوظ رہے گا تو پاکستان محفوظ رہے گا. اور پھر وہ جس قرآن کی وجہ سے ٹو نیشن تھیوری ہمیں میسر آئی اور جو 14 صدیوں کے اندر عقائد و نظریات متواتر رہے مسلمانوں کے, آج اگر وہ ہمارے سینے میں ہوں گے تو پھر ہم عزت پا سکتے ہیں, پھر عمل قبول ہوگا, پھر قوت آ سکتی ہے. تو اس عظیم مشن پر انشاءاللہ ہم اجتماع اس سال اس نام پہ کر رہے ہیں, آل پاکستان سنی کانفرنس. اور یہ نظریے کا وہ میلہ ہے, نظریے کا, تنظیم کا نہیں, جماعت اپنی کا نہیں, ہر جس کا یہ نظریہ ہے اسے ہماری طرف سے دعوت ہے اور وہی مہمان خصوصی ہے. اور ہر ایک کو ہم نے سمجھانا ہے کہ اس لفظ کا پس منظر کیا ہے, قرآن میں اس کی شرائط کیا ہے, حدیث میں کیا ہے, کیا پہلی دوسری تیسری صدی میں یہ اصطلاح بولی جاتی تھی, اگر بولی جاتی تھی تو ثبوت کیا ہے, اگر بولی جاتی تھی تو اس کی شرائط کیا ہے, اور آج کون کون ان شرائط کو چھوڑ کر امت کو ہلاکت کی وادیوں کی طرف لے جانا چاہتا. تو اس نظریے پر یہ اس وقت کا سب سے بڑا اجتماع اللہ کے فضل سے منعقد ہو رہا ہے. بیماری ہو معاشرے میں حیضے کی اور ہمیں کوئی کہے جو حیضے کا معاون ہے کہ تم دوسری دوائیاں جو بہت ہیں سر درد کی بیچتے رہو, تو اب کتنا ظلم ہوگا معاشرے پر. ٹھیک ہے سر درد کا علاج بھی ضروری ہے اور دوائی بڑی قیمتی ہے اور مفت دے تو بڑا اچھا کام ہے, مگر پہلے کسی کو سر درد ہو تو صحیح. وہ حیضہ اور ہم مسر ہو, نہیں نہیں ہم نے تو سر درد والی دوائی دینی ہے, تو وہ اپنی جگہ اس کا مقام ہے, ضروری ہے. مگر جس وقت یہ صورتحال ہو کہ امت کی 14 صدیاں داؤ پہ لگ چکی ہوں, نظریہ وہ جو قرآن و سنت میں ہے اس نظریے کے خلاف احتجاج ہو رہے ہوں اور فتوے لگائے جا رہے ہوں, تو اب دوائی سب سے پہلے یہ دینے کی ضرورت ہے تاکہ نظریہ بچے اور اس پر آگے کام کیا جا سکے. چونکہ علاج کتنا ہی مفید کیوں نہ ہو, اگر وہ معجون اسی میڈیکل سٹور پہ ہی پڑی رہے تو اس کے قیمتی ہونے کا فائدہ مریض کو کیا ہوا, مریض اپنی جگہ جام لب ہے وہ اپنی جگہ قیمتی ہے. تو یہ کہ مریض کو پتا چلے کہ میری دوائی تیار ہے
اور 100% اس میں شفا ہے. تو اب کتنا وہ ایموشن ہوگا کسی کا جو اسے دعوت دے کے وہاں لے جائے کہ دوائی بھی اور مفت میں بھی اور شفا بھی یقینی ہے. تو جتنے دن باقی ہیں دن رات آل پاکستان سنی کانفرنس جو لاہور میں انشاءاللہ 21 مارچ کو نماز مغرب کے بعد صراط مستقیم یونیورسٹی گراؤنڈ میں انشاءاللہ منعقد ہوگی, جب سارے مل کے لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدائیں بلند کریں گے تو رحمت کا نزول ہوگا, ماہ مدینہ کی خصوصی تجلی پڑے گی. تو اسی سے ہی سارے مسئلے حل ہوتے ہیں.